वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा गिलगित और ज़िला गज़र, और इसमें जो सबसे अहम डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि 100 मेगावाट सोलर शमसी तवानाई के मंसूबे की मंजूरी दी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने, और इसको 1 साल में मुकम्मल करने की हिदायत की है। और प्राइम मिनिस्टर ने यही बताया कि चूँकि बिजली का जो क्राइसिस है उसको हाइडल के ज़रिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसको फौरी तौर पे शमसी तवानाई का 100 मेगावाट का प्रोजेक्ट इंशाल्लाह 1 साल में कंप्लीट होगा, और ये अगले साल 1 नवंबर को इसका प्राइम मिनिस्टर ख़ुद इसकी इनॉग्रेशन करेंगे। और उन्होंने ये भी वादा किया कि इस मंसूबे की मैं ख़ुद निगरानी करूँगा, जो शमसी तवानाई का मंसूबा है। एक तो ये डेवलपमेंट हुई है। उसके बाद फिर PSDP के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं GB के अंदर, उनमें मतलब पे टेक्निकल मसले मसाइल आ रहे थे, तो वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने और चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान ने पूरी तफसील के साथ गिलगित बल्तिस्तान में जारी जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम PSDP के प्रोजेक्ट्स पे ब्रीफिंग दी। और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा उसमें डिले आ रहा है, उस पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने एहसान इकबाल साहब को हिदायत की है कि वो इन मंसूबों की निगरानी के लिए शायद अगले हफ्ते, वो एहसान इकबाल साहब जो चेयरमैन प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी हैं, वो गिलगित आएंगे और कम से कम 1 हफ़्ता यहाँ पे गुजारेंगे। तमाम PSDP मंसूबों का जायज़ा लिया जाएगा और जो भी रुकावटें हैं वो दूर करके उनको फास्ट ट्रैक पे डाला जाएगा। एक तो ये फैसला हुआ जो कैबिनेट के साथ इंस्ट्रक्शन थी। उसके बाद जो एक और जो मसला यहाँ पे, जो भी हमारा एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए ग्रांट इन एड की मद में फेडरल हुकूमत हमें बजट एलोकेट करती है, उसमें जब जून का महीना आता है उस वक्त जाके आखिरी किस्त मिल जाती है, तो उससे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मंसूबे जो हैं वो अधूरे रह जाते हैं, वो लैप्स हो जाते हैं। ये डिमांड थी वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान और कैबिनेट की। चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान ने उनको पूरे डिटेल के साथ ये सारा बताया, तो उसमें फैसला ये हुआ है कि जो भी एलोकेशन होगी, पहली किस्त 40% जुलाई में मिल जाएगी और आखिरी किस्त 60% जनवरी में पे की जाएगी, ताकि जो मंसूबे मुकम्मल किए जाने हैं उनको बर वक्त उनको मुकम्मल किया जा सके। एक तो ये था। दूसरा वो बहुत एक अच्छी डेवलपमेंट ये हुई, बहुत ज़्यादा डिमांड था, चूँकि गिलगित बल्तिस्तान में कोई इतने रोज़गार के मौके नहीं हैं, लोग मेहनत मजदूरी करके गुजारा करते हैं, और यहाँ पे ज़ाहिर है लोगों का रुझान तालीम की तरफ ज़्यादा है, तो KIU और बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी में फ़ीसों का इशू था, तो उसके लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने 50 करोड़ रुपए KIU के लिए एंडोमेंट फ़ंड और 50 करोड़ रुपए बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी के लिए एंडोमेंट फ़ंड, उससे वो बच्चे जो अपनी फ़ीसें अदा नहीं कर सकते हैं या फ़ीस में इजाफे का जो मसला आ जाता है उसको डील किया जाए। तो ये 1 अरब की मजमूई तौर पे जो रकम बनती है, फौरी तौर पे इसको रिलीज़ किया जाएगा। उसके बाद जो मुलाकात हुई वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान के साथ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की 15-20 मिनट की मुलाकात थी, उसमें भी आलमोस्ट ये मसले थे, लेकिन उसमें 4 अजला का भी वो मसला डिस्कस हुआ। उस पर वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान को प्राइम मिनिस्टर ने हिदायत की है कि वो इस हवाले से जो भी फॉर्मेलिटीज़ बनते हैं, कोडल फॉर्मेलिटीज़ या हमारे जो सेल्फ गवर्नेंस एंड एम्पावरमेंट आर्डर में उसके तहत हमारा निज़ाम चलता है, तो उसके तहत जो भी रिकमेंडेशंस हैं या समरी की सूरत में वो पहुंचा दें, तो उसको जो है वो उस पर गौर किया जाएगा और इसको आगे बढ़ाया जाएगा। उसके बाद स्कर्दू रोड बार बार शिकायत आ रही थी कि उसके ऊपर हादसात बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, उसकी तामीर के हवाले से भी सवालात उठ रहे थे। ज़ाहिर है बहुत जगहों पे, मेरे ख्याल में 5-6 जगह ऐसी है जो बार बार वहाँ से कंप्लेंट्स आ रही हैं, स्लाइडिंग होती है, तो उस पर जिस तरह शेड तामीर किया जाता है, आप अगर यहाँ से हुंजा ट्रेवल किया हो तो गुलमत से थोड़ा आगे जाके जहाँ पे स्लाइडिंग होती है वहाँ पे शेड बनाया गया है, तो उस पे भी जो सेक्रेटरी कम्युनिकेशन भी साथ आए हुए थे, तो उनको भी हिदायत की है कि वो बैठ के जो भी PSDP में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबों में नकाइस हैं उस पे वो 1 हफ्ते यहाँ पे अभी यहीं पे बैठेंगे, और जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत के साथ बैठ के PSDP प्रोजेक्ट्स के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है रोड्स के हवाले से, उस पे जो है ना वो हिकमत अमली वज़ह की जाएगी। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के हवाले से भी वहाँ पे बात की गई, नुक्ता उठाया गया, तो उसको अभी मेरे ख्याल में सीरियस लिया जा रहा है, और इसमें जो कमेटी एक कंस्टिट्यूट की जाएगी ताकि गिलगित बल्तिस्तान का जो आइनी हुकूक का जो मसला है वो जहाँ जाके रुक गया था उसको वहाँ से आगे बढ़ाया जाए। बहरहाल ये मामला भी वहाँ पे डिस्कस हुआ।
اس کے علاوہ جو ایک اور جو ہمارا جو بجلی کے اب جو پرائم منسٹر نے کچھ پروجیکٹس کے جو اس کا اناگریشن کیا, کچھ پروجیکٹس کی گراؤنڈ بریکنگ ہوئی, سنگ بنیاد رکھی گئی. اس میں ایک تو ہارپو میں پی ایس ڈی پی کا ایک پروجیکٹ چل رہا تھا 34.5 میگا واٹ کا, اور پچھلے 10 سالوں سے یا 15 سالوں سے ہم سنتے چلے آ رہے تھے جی ہارپو میں 34 میگا واٹ پاور پروجیکٹ بن رہا ہے. اس پہ پیش رفت نہیں ہو رہی تھی, ٹیکنیکل کوئی ایشوز تھے. اس پہ بھی تفصیل سے وہ اس سے پہلے چیف منسٹر اسلام آباد گئے تھے تو ان کے نوٹس میں لایا گیا, تو پرائم منسٹر آف پاکستان نے ہارپو 34.9 میگا واٹ کی جو بھی رکاوٹیں دور کر کے اس پہ فوری طور پہ کام شروع کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. اس میں ایک اور جو لاگت جو ہے ہارپو پہ 9 ارب روپے کی لاگت ہے اس کے اوپر, اور اس کے بعد پھر عطاباد 54 میگا واٹ اس کے جو ہے نا وہ تقریباً یہ 21-22 ارب کا پروجیکٹ ہے. تو اس کی بھی آج جو ہے نا وہ سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب ہو گئی, گراؤنڈ بریکنگ ہو گئی عطاباد 54 میگا واٹ کی. یہ 22 ارب سے بنے گا, اور عطاباد 54 میگا واٹ کی کمپلیشن سے گلگت, ہنزا, نگر اور شاید اگر اگلے اسٹیپ میں, چونکہ ریجنل گرڈ جو ہے نا فی الحال 3 اضلاع میں ہے, ہنزا, نگر اور گلگت میں, تو یہ جو 54 میگا واٹ سے ان تینوں اضلاع میں جو ہے وہ بجلی کی جو لانگ ٹرم, ابھی تو شارٹ ٹرم میں نے بتا دیا شمسی توانائی 1 سال میں کمپلیٹ ہوگا 100 میگا واٹ, لانگ ٹرم میں 54 میگا واٹ سے ان تینوں اضلاع میں لوڈ شیڈنگ ختم کرنے میں وہ مدد ملے گی. تو یہ 4 سال میں عطاباد 54 میگا واٹ کمپلیٹ ہوگا, اور شاید دسمبر میں اس کی بیڈنگ ہوگی, جس میں چائنا کی 2 بڑی کمپنیاں, جو ایک کمپنی جو ہے وہ دیامیر بادشاہ ڈیم بنا رہی ہے, وہ کمپنی اس میں شامل ہے, ایک محمد ڈیم آئی تھنک اس کا کام کر رہی ہے وہ کمپنی ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کمپنی کو شاید یہ کانٹریکٹ دیا جائے. اس کے بعد ایک اور پروجیکٹ جس کی جو ہے نا وہ اناگریشن کی گئی, اور جس کا بہت زیادہ ہنزا میں پانی کی شدید قلت تھی, پینے کا پانی کی بھی اور ایریگیشن کی بھی شدید قلت ہے. تو پی ایس ڈی پی کا یہ پروجیکٹ ریوائزڈ ہو گیا تھا, تقریباً 2 ارب اور 7 کروڑ پہ چلا گیا. تو یہ جو ہے سینٹرل ہنزا کے لیے جو پینے کے صاف پانی کی فراہمی میں مددگار ہوگا. تو اس کی بھی جو ہے وہ گراؤنڈ بریکنگ ہو گئی, اس کا بھی سنگ بنیاد رکھا گیا. تو یہ پروجیکٹ 2 سال میں کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد جو جن منصوبوں کا افتتاح کیا گیا اس میں گلگت جاری چھوڑا ہوا گلگت اچھا ہے, وہ لوڈ شیڈنگ ہے گا نا سر ہے بھائی. اس میں جو جن پروجیکٹس کا افتتاح کیا گیا ان میں گلگت آر سی سی برج سے نلتر ایکسپریس وے اس کا افتتاح ہوا, آپٹک فائبر فیز 2 کا افتتاح ہوا. اس سے شاید انٹرنیٹ کی سہولیات کی بہتری میں مدد ملے گی. اس کے بعد پھر انجینئرنگ جو فیکلٹی ہے تقریباً 2 ارب کی لاگت سے تعمیر ہوا, اس کا افتتاح ہوا. بلتستان یونیورسٹی کی جو عمارت ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے, اس کا افتتاح ہوا. تو یہ ان پروجیکٹس کا جو ہے نا وہ افتتاح ہوا. شاید میں تقریباً تمام چیزوں کو میں کور کر پایا ہوں. تو یہ ہارپو ہے, عطاباد, یہ 2 ہائیڈرو پاور پروجیکٹس ہیں. شمسی توانائی 100 میگا واٹ ایک سال میں کمپلیٹ ہوگا. پی ایس ڈی پی کے جتنے پروجیکٹس ہیں ان کی نگرانی کے لیے احسن اقبال صاحب گلگت میں قیام کریں گے, وہ یہاں پہ بیٹھیں گے. اور اس کے علاوہ دونوں یونیورسٹیز کو 50 کروڑ روپے کی انڈومنٹ فنڈ قائم کیا گیا ہے, کے آئی یو اور بلتستان یونیورسٹی میں. سکردو روڈ میں جہاں جہاں وہ بہت زیادہ ایریاز ایسے تھے جو بہت حادثات بھی ہوئے, ان کو دیکھا جائے گا, ان کو بہتر بنایا جائے گا. وہ شیڈ کی تعمیر کے حوالے سے بھی بات ہوئی تھی. تو یہ کچھ ایشوز تھے جو پرائم منسٹر آف پاکستان کی ان کی مہربانی ہے. اور اس میں سمجھتا ہوں جو میں آخری جو 1 منٹ میں کنکلوڈ کر دوں گا کہ اس گلگت بلتستان کی جو صوبائی حکومت کو تقریباً 1 سال ہو گیا ہے. صوبائی حکومت کو 1 سال ہو گیا. حاجی گلبر صاحب جب آئے تھے تو شاید بہت سارے لوگ تنقید کر رہے تھے کہ پتہ نہیں یہ صوبائی حکومت چونکہ فیڈرل میں کوئی پارٹی کی حکومت نہیں ہے, مخلوط ایک حکومت ہے, تو مسائل ہوں گے. لیکن اس 1 سال کے دوران یہ بہت ہی ایک لمبے عرصے سے پینڈنگ ایشوز تھے. اور اس دوران 3 پرائم منسٹرز نے دورہ کیا اس 1 سال میں. کاکڑ صاحب آئے, بیچ میں پھر شہباز شریف صاحب آئے تھے جو ببر میں
سیلاب آیا وہاں پر دورہ کیا تھا. ہاں آج وہ غزر گئے, میں بھول گیا تھا, جو ماڈل ولیج جو میاں شہباز شریف صاحب 2023 میں گئے, وہاں بدترین سیلاب آیا, پورا گاؤں مٹ گیا, ایک خاندان کے 6-7 بندے اس میں اللہ کو پیارے ہو گئے, اور اس میں جو ایک بچی جو بچ گئی تھی میرے خیال میں اس فیملی کی, اس کے لیے 50 لاکھ روپے حکومت پاکستان نے دیے تھے. وہ اب آج پرائم منسٹر بتا رہے تھے کہ وہ 50 لاکھ روپے اب 67 لاکھ روپے ان کے اکاؤنٹ میں ظاہر پروفٹ لگ گیا ہو گئے. وہاں پہ ماڈل ولیج کا آج افتتاح ہوا اور ان کو چابیاں فراہم کی گئی, چونکہ سردیاں آ رہی تھی تو وہ مزید ٹینٹس میں نہیں رہ سکتے. تو میں یہی کہہ رہا تھا کہ جو حاجی گلبر صاحب نے جس طریقے سے سلیقے سے ڈسپلن کے ساتھ اور بڑے محتاط طریقے سے فیڈرل حکومت کے ساتھ اپنے روابط رکھے, اور اس دوران یہ ساری ڈیولپمنٹس آپ کے سامنے ہیں. آج تک کسی بھی وفاقی حکومت نے آ کے گلگت میں کوئی 100 میگا واٹ کے پروجیکٹ کا اعلان نہیں کیا تھا, اور 100 میگا واٹ کے پروجیکٹ کو ایک سال میں اپنی نگرانی میں, اگر پرائم منسٹر آف پاکستان نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ میں اپنی نگرانی میں کمپلیٹ کروں گا, تو میرے خیال میں یہ گلگت بلتستان کے لیے خوشخبری ہے, اور اس صوبائی حکومت کی سب سے بڑی کامیابی ہے جو آج پرائم منسٹر کا دورہ ہوا.